تلنگانہ بی جے پی کے صدر ایک کمیونل اسپیچ دیے, اشتیا لنگیز اسپیچ دیتے ہوئے یہ بولے کہ اگر ہم جو ہے بی جے پی پاور میں آئیں گی تو ہم اردو برخاست کر دیں گے, ریزرویشن برخاست کر دیں گے, یعنی کئی ایسے باتیں بولے. اور سب سے بڑی یہ بات یہ بولے کہ ہم جو ہے اقتدار میں یعنی تلنگانے میں کئی ایسے مساجد ہے کھودے تو اس میں سے بھی جو ہے شیولنگ نکلتی, اور خاص طور پر اسد الدین اویسی کو مخاطب ہوئے. تو یہ بی جے پی اور اے آئی ایم آئی ایم کی جگل بندی بہت دن سے چل رہی. اگر اکبر الدین اویسی کے اوپر سزا ہوتی کیس میں تو میں سمجھتا ہوں کہ راجہ سنگھ یا بنڈی سنجے کی ہمت نہیں ہوتی. تلنگانہ کہیں نہ کہیں مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ تلنگانے کے جو چیف منسٹر ہے, تلنگانے کی جو گنگا جمنی تہذیب ہے, اور چیف منسٹر کے بارے میں بارہا یہ بات کہی جاتی ہے کہ سی ایم صاحب ایک سیکولر انسان ہیں بول کر, تو ویسے چیف منسٹر یہ بنڈی سنجے کے اسپیچس پہ کیوں خاموش بیٹھے ہوئے ہوں؟ سب سے پہلی چیز ہے کہ یہ بنڈی سنجے پہلی مرتبہ نہیں بول رہی ہوں, اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ بولے. راجہ سنگھ پچھلے 8 سال میں کئی اشتعال انگیز بیانات دیا, ایک بھی کیس میں اس کو سزا نہیں ہوئی. کئی کیسز پرنسپل سیکرٹری ہوم ٹی آر ایس گورنمنٹ کے جو ہے وہ کیسز کو کلوز کر دیا گیا, اور اکبر الدین اویسی کا ججمنٹ ہو گیا, آج اتنے دن ہو گیا ٹی آر ایس گورنمنٹ جو ہے اپیل پہ نہیں گئی ابھی تک, کیا بات ہے؟ تو آخر تلنگانے میں ہو رہا کیا؟ اکبر الدین اویسی کے بیانات باعزت بری ہو جا رہی, گورنمنٹ اپیل پہ نہیں جا رہی, بنڈی سنجے کے بیانات کوئی کیس بک نہیں کر رہی. ارے انہیں اسٹیج سے اترتے ہی اس کو دال کے اندر لے کے جا کے اگر پی ڈی ایکٹ ڈال کے جیل میں چھوڑ دیے تو کیا اس کی ہمت ہوتی؟ کیا بتائیے آنے والے دنوں میں. دیکھیے کانگریس کی طرف سے بھی یہی غلطی ہوئی, کمیونل اسٹیٹسمنٹ پہ کانگریس والے کوئی ایکشن نہیں لینے کی وجہ سے اقتدار سے ہاتھ دھو دیے. اگر یہ بی جے پی کی فرقہ پرستی کے خلاف میں کے سی آر صاحب کے ٹی آر صاحب فیل ہو جائیں گے, کے ٹی آر صاحب ہر چھوٹے موٹے مسئلے پر ٹویٹ کرتے, کل سے لے کے اب تک کے ٹی آر صاحب کا کوئی ٹویٹ نہیں آیا کنڈیمننگ دا اسٹیٹمنٹ آف آپ کے بنڈی سنجے. اور بڑے حیرت کی بات یہ ہے کہ کل سے مجھے ایک افسوس یہ ہو رہا, ایک تیلگو ٹی وی چینل ہے TV9, آپ دیکھ سکتے کہ گنبد خضرا یہ بنڈی سنجے کی فوٹو اور گنبد خضرا کی فوٹو ڈال کے TV9 کل سے لائیو چلا رہا اس کے اسٹیٹمنٹس کو. TV9 کس کا ہے صاحب, کس کے شیئرس ہے بتائیے؟ کے سی آر فیملی کا شیئرس ہے, مائی ہومس والے کے شیئرس ہے اس میں, تو TV9 خود کے سی آر فیملی کا ہے. تو TV9 کے خلاف میں بھی ایکشن لینا, یہ گنبد خضرا کی فوٹو ڈالنے کے لیے یہ مجلس بچاؤ تحریک کا مطالبہ ہے.